أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. استقامت کی دیوار بن کر رہا کارزار حنین و احد میں کھڑا استقامت کی دیوار بن کر پڑا حق پہ جب بھی کٹھن وقت کوئی وہ نکلا اساکر کا سالار بن. یا ایوہا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم قد یئسوا من الآخرة قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. اے ایمان والو، ایسے لوگوں کو دوست نہ بناؤ جن پر اللہ کا غضب ہوا، وہ تو آخرت سے ایسے مایوس ہیں جیسے کافر اہل قبور زندہ ہونے سے مایوس ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم، اما بعد، حاضرین مجلس، جیسا کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما حقیقت و نصیحت کی تقریباً 16 قسطیں مکمل ہوئیں اور آج انشاءاللہ تعالی 17ویں قسط پیش کی جانے والی ہے. قبل اس سے کہ 17ویں قسط کا آغاز ہو، پچھلے قسط کی کچھ جھلکیاں ہمارے سامنے آئیں. اس سے پہلے والے درس میں جو چیز پیش کی گئی تھی وہ جنگ بدر کا نقشہ شیخ محترم نے کھینچا تھا کہ اسلام کی پہلی لڑائی جو مسلمانوں اور کفار کے درمیان لڑی گئی، اللہ رب العالمین نے فتح سے ہمکنار کیا اور کفار کو منہ کی کھانی پڑی. بہرحال تفصیل سے ہم نے واقعہ سنا تھا اس قصے کے اندر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ساتھ کفار سے مدبھیڑ کے لیے بدر کے مقام پر موجود ہے. اقبال نے نقشہ کھینچا، علامہ اقبال نے کہا کہ یہ غازی، یہ تیرے پر اسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. بہرحال اسی جذبے کے ساتھ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی جماعت نے کفار سے مقابلہ کیا، اللہ رب العالمین نے فتح سے ہمکنار فرمایا. لہذا یہ خبر جب پھیل جاتی ہے مکہ المکرمہ کے اندر، سارے کا سارا مکہ ماتم کدہ بن جاتا ہے، مکہ کے اندر ماتم شروع ہو جاتا ہے. لہذا اس جنگ سے شکست کے بعد کفار نے اگلی جنگ کا وعدہ کیا کہ اگلے سال تم سے ملاقات ہوگی. بہرحال جنگ بدر ختم ہوئی اور اس کے بعد
مال غنیمت وغیرہ کی تقسیم کا معاملہ آیا، منافقین اور یہودیوں کے ساتھ جو برتاؤ پیش کیا گیا وہ سارے فیصلے ہوئے، اور اسی کے ساتھ ساتھ پھر جنگ احد کے لیے تیاریاں شروع ہوئیں۔ بہرحال وقت مختصر، بات مختصر کہ جنگ بدر کی تیاری کے بعد، جنگ بدر سے خاتمے کے بعد اب جنگ احد کی تیاری تھی۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی قسط میں انشاءاللہ اسی چیز کو ہم تفصیل کے ساتھ سننے جا رہے ہیں کہ آگے اب سیرت کا باب، آگے اور سیرت کا دور کیسے بڑھتا ہے قدم اور آگے۔ میں بلا کسی تاخیر استاد محترم فضیلت الشیخ مقصود الحسن صاحب فیضی حفظہ اللہ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما حقیقت و نصیحت کی اگلی کڑی 17ویں کڑی کا آغاز فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ونشهد ان لا الہ الا اللہ، ونشهد ان سیدنا و مولانا محمدا عبده ورسوله، ارسله الى الناس کافة بشیرا ونذیرا، اما بعد، فان خیر الحدیث کتاب اللہ، وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الى جہنم وبئس المہاد، قد کان لکم آیۃ فی فئتین التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار۔ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ عزیز ساتھیو، نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے غزوہ بدر میں جو نادر کامیابی عطا فرمائی تھی، اس کا اثر مکے پر اور مدینہ منورہ کے ارد گرد جو آباد قبائل تھے اس پر اس ناحیے سے تو بہت برا پڑا کہ انہیں یہ احساس ہو گیا کہ مسلمان اب ایسے کمزور نہیں ہیں کہ انہیں جیسے ہی چاہے چٹ کر لیا جائے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مسلمانوں کو اس کامیابی کے بعد اب آگے سکون اور اطمینان نصیب ہونا تھا، بلکہ اس کی مثال بعین ہی ایسی ہی ہے جیسے ہمارے اور آپ کے ہاں کہتے ہیں کہ سانپ کی دم کٹ جائے اور اس کا پورا جسم باقی رہے، تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ سانپ اور بھی غصے میں آتا ہے اور اپنے فن کو نکال کر کے اور تیزی سے حملہ کرنا چاہتا ہے۔ بعین ہی یہی مثال تھی، اس لیے کہ لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ 313 مسلمان جن کے پاس نہ تو اپنے سامنے والے اپنے مقابل کے مقابلے میں نہ تو کوئی ہتھیار ہے ان کے پاس، نہ تعداد ہے، اور نہ ہی ان کی مدد کہیں اور سے آنے والی ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف جہاں صحابہ کرام اور مسلمانوں کو خوشی تھی کہ یہ پہلی عید منائی گئی مدینہ منورہ میں جس میں مسلمانوں کو ڈبل خوشی ملی تھی،
ایک خوشی تو عید کے آنے کی، اس لیے کہ رمضان کے واقعہ پیش آیا تھا، اور دوسری خوشی اتنی زبردست کامیابی کی کہ اپنے صرف 13 یا 14 ہمارے لوگ مارے گئے اور شہید ہوئے، اور باقی اس کا نتیجہ کیا ہے کہ ہم نے 70 کو مارا ہے اور 70 کو گرفتار بھی کیا ہے، تو اپنا یہ غم اس خوشی کے مقابلے میں کیا تھا، لوگوں کے سامنے ہیج تھا۔ لیکن جیسا کہ یہ بار بار آ چکا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا مسلمانوں کو کئی طاقتوں سے ان کا سابقہ تھا، جنہیں ہم 4 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ایک تو قریش تھے جن کے ساتھ ڈائریکٹ مقابلہ تھا، جو سب سے بڑے دشمن تھے، جن کا مرکز مکہ مکرمہ میں تھا، اور بدر میں انہی کے ساتھ ڈائریکٹ لڑائی ہوئی تھی۔ دوسرے مدینہ منورہ کے اندر آباد یہودی تھے، بتایا گیا تھا کہ یہود کے 3 قبائل مدینہ منورہ میں آباد تھے، بنو قینقاع، بنو نظیر اور بنو قریظہ۔ بنو قریظہ اور بنو نظیر یہ تھوڑا سا کنارے کی طرف تھے، البتہ بنو قینقاع وہ مسجد نبوی جہاں پر ہے اس کے شرق شمال میں وہ لوگ آباد تھے، اور بالکل شہر کے اندر یہ مانے جاتے تھے۔ تو ان لوگوں نے اب جب یہ دیکھا کہ یہ نہتھے مسلمانوں نے اپنے اتنے بڑے حریف کو مار لیا ہے، تو اب تک خاموش تھے اور مسلمانوں کے ساتھ صلح کے ساتھ رہ رہے تھے، لیکن اپنی شرارت سے باز نہیں آ رہے تھے، اور یہ سمجھ رہے تھے کہ جب ہمیں لڑنے کی کیا ضرورت ہے، یہ خود ہی آپس میں چچے بھتیجے ہیں، ہے نا، ماموں بھانجے ہیں، بھائی بھائی ہی آپس میں لڑ کر کے ختم ہو جائیں گے، اور جس طریقے سے اوس اور خزرت کو لڑا کر کے ہم اپنا الو سیدھا کرتے رہے ہیں، ایسے اب مہاجرین اور انصار ایک طرف ہوں گے اور قریش کے لوگ ایک طرف ہو گئے، ان کو لڑا کر کے اپنا الو سیدھا کرتے رہیں گے۔ لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کامیابی ہوئی تو یہ غصے سے سمائے نہیں، اس لیے کہ وہ انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ وہ جس مقصد کے لیے خاموش تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کی تھی، وہ مقصد پورا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ تیسرے جو تھے وہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ، ظاہر بات جانتے ہیں کہ لمبی مسافت ہے، 400 کلومیٹر کے قریب، اس درمیان میں بہت سے قبائل آباد تھے۔ اسی طریقے سے مدینہ منورہ سے شمال اور شرق کی طرف بھی قبائل آباد تھے، اور یہ بدوی قبائل مختلف حصوں میں تقسیم تھے، بنو غطفان تھے، بنو سلیم تھے، مختلف حصوں میں تقسیم تھے۔ یہ ان میں سے بعض قبیلے تو ایسے تھے جو ظاہر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دے رہے تھے، بعض ایسے تھے جو ظاہر میں تو قریش کے ساتھ تھے لیکن باطن میں ان کی تمام نصیحتیں اور خیر خواہی کس کے ساتھ تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ ہاں کچھ قبیلے ایسے تھے، بنو بکر وغیرہ، جو کھل کر کے ظاہر اور باطن دونوں اعتبار سے قریش کے ساتھ تھے۔ البتہ کچھ قبیلے اور تھے جو بنو غطفان وغیرہ، یہ مدینہ منورہ سے شرق اور شمال جس راستے سے ہم اور آپ جاتے ہیں، مدینہ منورہ یہاں سے اس کے دائیں اور بائیں جو آباد تھے قبیلے، یہ قبیلے نہ تو کھل کر کے قریش کے ساتھ تھے اور نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ تھے۔ ان کا مقصد صرف کیا تھا، ہمیں فائدہ کہاں سے ملے۔ تو جب یہ دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی بڑی کامیابی مل گئی تو ان کا اصل مقصد کیا ہے، ٹولیوں میں بٹے رہنا، ایک دوسرے کو لوٹنا، ایک دوسرے کو مارنا، ایک دوسرے کا حق چھیننا، ایک دوسرے کے بچوں اور عورتوں کو لونڈی اور غلام بنانا، یہی ان کا مقصد تھا۔ لیکن جب دیکھے کہ اسلام ایک تو امن کا پیغام لے کر کے آ رہا ہے، اسلام غلام بنانے کے بجائے غلام کے آزاد کرنے کی ترغیب دے رہا ہے، اسلام تو یہ تعلیم دے رہا ہے کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما، یہ وہ بھی کہا کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو، خواہ بھائی ظالم ہے یا مظلوم ہے، جیسے آج بھی ہے ان کے ہاں ہے، انا و اخی علی ابن امی،
انا واخي وابن عمي على غيري. یہ ان کے ہم اقول آج مشہور ہے، یعنی میں اور میرا بھائی مل کر کے اپنے چچا کے بیٹے بھائی کے اوپر، اپنے چچا بھائی کے خلاف ہیں، لیکن ہم، ہمارا بھائی اور چچا بھائی کیا ہیں؟ یہ سارے مل کر کے غیروں کے خلاف ہیں، یعنی غیروں کے مقابلے میں ان کی مدد کرنی ہے، خواہ یہ ظالم ہے یا مظلوم ہے، ہر حالت میں ان کی مدد کرنی ہے. لیکن اسلام یہ تعلیم نہیں دیتا. اسلام نے کیا تعلیم دی؟ انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو، خواہ ظالم ہے یا وہ مظلوم ہے. صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول، ظالم ہے تو اس کی کیسے مدد کریں؟ آپ نے کہا اسے ظلم سے روک دو. یہ نہیں کہ اس کے ساتھ مل کر کے دوسرے پر تم بھی ظلم کرو، نہیں، ظلم میں اس کی مدد کرنے کا معنی یہ ہے کہ اس کے ظلم سے اس کو روکو کہ کسی کے اوپر ظلم نہ کرنے پائے. تو جب دیکھا کہ اسلام یہ تعلیم دے رہا ہے تو اب وہ بفر گئے اور اسلام کے خلاف ترکیبیں کرنے لگے. چوتھا گروپ وہ تھا جو تھا انصار ہی میں سے، اوس اور خزرج کے لوگ تھے. ان لوگوں نے جب یہ دیکھا کہ اب غزوہ بدر میں مسلمانوں کو یہ کامیابی ہو گئی ہے، تو جو لوگ بالکل نیوٹرل تھے وہ اس انتظار میں تھے کہ دیکھو یہ لوگ جیت گئے تو ان کے ساتھ ہو لیں گے، اب مسلمانوں کی یہ کامیابی دیکھے تو مسلمانوں کے ساتھ ہو گئے اور اسلام میں تیزی سے داخل ہونے لگے اوس اور خزرج کے لوگ. لیکن جو لوگ شر پسند تھے، جو لوگ شر پسند تھے، جن کا سردار عبداللہ ابن ابی ابن سلول تھا، ان لوگوں نے بظاہر تو اپنی قوم کو جب دیکھا کہ سارے مسلمان ہو جا رہے ہیں تو بظاہر تو مسلمان ہو گئے، لیکن باطن میں وہ کیا رہے؟ جی کافر رہے، اور مسلمانوں کے خلاف کافروں کا ساتھ دیتے رہے. تو گویا اب چار گروپ تھے جن سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو نپٹنا تھا، اور ان میں سب سے خطرناک وقتی طور پر جو تھا، سب سے خطرناک جو وقتی طور پر تھا وہ منافقین، وہ یہود کا تھا. وہ کس کا گروہ تھا؟ یہود کا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی آپ کو مدینہ منورہ آئے ہوئے 7 دن بھی نہیں ہوئے تھے، کتنا؟ 7 دن بھی نہیں ہوئے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ بنو سلیم کے لوگ قدر نامی ایک چشمے کے پاس جمع ہو رہے ہیں اور مدینہ منورہ پر حملہ کرنا چاہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے سوچا کہ یہ طاقت زور پکڑنے سے پہلے پہلے اس کے اوپر حملہ کر دینا چاہیے. اور ابھی صرف 7 دن ہوئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ آئے ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ قبل اس کے کیے زور پکڑیں، قبل اس کے کیے زور پکڑیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایک مختصر سی فوج جمع کی اور ان کے سرکوبی کے لیے نکلے. سویدرہ سے جب حناکیہ کی طرف چلیں آپ لوگ، تو دائیں طرف کا جو علاقہ پڑتا ہے یہ کہاں ہے؟ بنو سلیم کا ہے. اس سے بالکل واضح اگر آپ دیکھیں تو آج یہاں پر یہ تفتیش وغیرہ نہیں بنی ہوئی ہے، گویا یہ علاقہ جو ہے کیا ہے؟ یہ بنو سلیم کا علاقہ، یہاں آباد تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے سرکوبی کے لیے نکلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور ان کے چشمے تک پہنچے تو آپ کی اچانک آمد سے وہ لوگ بھاگ کھڑے ہوئے، کوئی لڑائی نہیں پیش آئی. البتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو وہاں پر مال غنیمت ملے. کہا جاتا ہے کہ آپ کو 500 اونٹ ہاتھ آئے تھے، کتنا؟ اور ایک یسار نامی غلام بھی ہاتھ آیا تھا جسے آپ نے آزاد کر دیا اور کسی کو دیا نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس غائب ہونے کو یہود نے غنیمت سمجھا، یہود نے غنیمت سمجھا. وہ چونکہ کھار تو کھائے ہوئے تھے، لہذا ان لوگوں نے چاہا کہ خصوصاً بنو قینقاع کے لوگ جو مدینہ منورہ کی آبادی میں تھے، یعنی اس حدود میں تھے، ان لوگوں نے مدینہ منورہ میں شر پھیلانا چاہا. وہ کیسے؟
جس کا دو سبب مورخین نے لکھا ہے، دو سبب مورخین نے لکھا ہے، البتہ کسی بھی صحیح سند سے یہ دونوں واقعات مجھے نہیں ملے، البتہ مورخین نے ذکر کیا. ایک تو یہ کہ کچھ جگہ پر اوس اور خزرت کے لوگ مسلمان، خاص طور پر نوجوان طبقہ، خاص طور پر نوجوان طبقہ ایک جگہ پر بیٹھا ہوا ہے اور آپس میں اوس کے ہیں اور خزرت کے ہیں، دونوں ہنس رہے ہیں، اور بدر میں اللہ نے جو انہیں کامیابی دی ہے اس کا ذکر آپس میں کر رہے ہیں. ظاہر بات ہے کوئی نیا حادثہ جب رہتا ہے گزرا ہوا تو ہر مجلس میں اسی کا ذکر ہے رہا کرتا ہے، چے جائے کہ بدر جیسا حادثہ پیش آیا ہو جسے دنیا کی تاریخ میں اگر آپ دیکھیں تو شاید ہی نہیں بلکہ یقیناً اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی. اور انسان اگر مادی طور پر سوچے تو کبھی بھی اس حقیقت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، الا یہ کہ اس کا ایمان اس بات پر ہو کہ اصل طاقت کس کے پاس ہے. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں خود فرمایا ہے، وما جعلہ اللہ الا بشرا ولتطمئن قلوبکم به وما النصر الا من عند اللہ. یہ فرشتوں کا نزول جو تمہاری مدد کے لیے بدر میں ہوا ہے یہ تو صرف تمہارے اطمینان کے لیے تھا کہ تم یہ نہ سمجھو کہ اکیلے ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کے لیے فرشتوں کا محتاج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کے لیے کسی اور کا محتاج نہیں ہے. لیکن انسان کی فطرت ہے یہ، چاہے نیک ہے یا برا ہے، کہ وہ ظاہر میں دیکھتا ہے اس کے مدد کے لیے کیا چیز ہے. تو یہ جو چیز ہے صرف تمہارے اطمینان کے لیے اور تمہیں خوشخبری کے طور پر یہ بھیجا ہے، ورنہ اصل مدد کس کے پاس ہے؟ وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اصل مدد اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. تو چونکہ ایسا واقعہ پیش آیا تھا لہذا اوس اور خزرت کے لوگ آپس میں بیٹھ کر کے خوشیاں منا رہے تھے اور یہ واقعہ ذکر کر کے ہنس رہے تھے. ادھر سے ایک یہودی کا گزر ہوا جس کا نام شاس بن قیس بتایا جاتا ہے، شاس بن قیس، اس سے یہ رہا نہ گیا کہ ارے اب تو یہ اکٹھا ہو کر کے ہمارا یہاں پر جینا دوبھر کر دیں گے. لہذا اس نے ایک یہودی نوجوان کو تیار کیا اور کہا لوگ وہاں پر اکٹھا ہیں، بدر کا ذکر کر رہے ہیں، لڑائی کا اور بہادری کا، ہے کہ نہیں، ایسا کرو کہ جنگ بعاث کے موقع پر جو اوس اور خزرج نے ایک دوسرے کے خلاف اپنی بہادری کا اظہار کیا تھا، جا کر کے اس مجلس میں کچھ شعر تم پڑھنا شروع کر دو. اب نوجوان جانتے ہیں جوانوں کا خون کیا ہوتا ہے، گرم ہوتا ہے، جلدی حقیقت تک وہ نہیں پہنچتے. جب یہ نوجوان آیا یہودی اور پڑھنا شروع کر دیا تو جب اوس کی طرف سے شعر پڑھے تو وہ کود پڑھیں، اور جب یہ خزرت والوں کو پڑھے تو وہ کود پڑھیں، یہاں تک کہ آپس میں توتو میمے ہونے لگی، اور توتو میمے سے بات بڑھ کر کے ہتھیار تک ہوئی، یہاں تک کہ کہہ دیا کہ اگر چاہو ایک دوسرے نے تو وہ میدان دوبارہ گرم ہو سکتا ہے. اور لوگ ایک دوسرے کو پکارنے لگے اور حرہ کا کی جانب بڑھنے کا ارادہ کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر پہنچی تو آپ جلدی سے اپنے چند صحابہ کے ساتھ پہنچے اور کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو تم، یہ کیا ہے، میں موجود ہوں اور جاہلیت کی پکار تم پکار رہے ہو. دوسرا واقعہ شاید خاص اس وقت پیش آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر موجود نہیں تھے. وہ ہوا کیا کہ اس زمانے میں جانتے ہیں، ہم نے اپنے بچپن میں بھی دیکھا ہے کہ عورتیں دودھ ہے، دہی ہے، یا دیہات میں جو کچھ چیزیں بناتی ہیں اسے لے کر کے شہر یا قصبوں میں بیچنے آیا کرتی تھیں، ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے ایسا. اس وقت ظاہر بات یہ سواری وغیرہ نہیں تھی اور یہ چیز عیب بھی نہیں سمجھا جاتا تھا. تو ایک مسلمان عورت اپنے گھر سے کچھ سامان، دودھ دہی یا اقت وغیرہ کا لے کر کے بنو قینوکا کے علاقے میں گئی. یہ لوگ سنار تھے اور حداد تھے، یہ لوگ اس لیے ان کے پاس پیسے اور مال بہت زیادہ تھے، بلکہ مدینہ منورہ کی تجارت پر گویا انہی کا قبضہ تھا، اور چونکہ سود کھایا کرتے تھے
اس لیے سود پر دے دے کر کے عرب کو نوچا کرتے تھے اور اپنے موج لیتے تھے، مدے اڑایا کرتے تھے۔ تو ایک عورت اپنا سامان بیچ کر کے ایک سونار کے دکان پر جا کر کے بیٹھ گئی۔ ابھی تک پردے کا حکم نادل نہیں ہوا تھا، لیکن جانتے ہیں عورت کی فطرت میں ہے پردہ کرنا، شرم کرنا عورت کی فطرت میں ہے۔ اگر اس فطرت کو مادیت اور غلط ماحول مسخ نہ کر دے تو چاہے جتنی ہی جاہل عورت کیوں نہ ہو، جتنی ہی کافر عورت کیوں نہ ہو، وہ پردہ کرتی ہے، اپنے چہرے کو چھپاتی ہے۔ تو اس نے اپنے چہرے پر لمبا سا گھونگھٹ اپنا کڑھا رہا ہوگا۔ جب بیٹھی تو وہ سنار ہنسنے لگا اور کہا کہ چہرہ کھولو، اس نے انکار کیا۔ اب چند یہودی نوجوان وہاں پر جو جانتے ہیں کھیل رہے تھے، ان میں سے ایک نے کیا کیا کہ پیچھے سے اس کا کپڑا، جانتے ہیں پہلے عورتیں جو ہے بڑا لمبا چوڑا کپڑا پہنا کرتی، آج بالکل چست کپڑے پہنتی ہیں، ہے کہ نہیں ساتھیو؟ ہم نے دیکھا ہے پانچ غز کی شلوار عورتوں کو پہنتے ہوئے، کتنا؟ پانچ غز کی، جی جی جی، آنکھوں سے دیکھا ہے ہم نے اپنے، یہ نہیں کہ سنا ہے، عورتوں کو پانچ گز کی شلوار، اور آج تو چار میٹر میں شلوار قمیض دونوں ہو جاتی ہے، ہے کہ نہیں ہے؟ آج چار میٹر میں شلوار اور قمیض دونوں ہے، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اور اس شلوار کے طریقے سے ان کی قمیض بھی کیا ہے، بڑی۔ اچھا، یہاں کی عورتوں کا آپ دیکھیں کہ وہ ایک لمبا ہی کپڑا، یعنی ایک اکیلے ہی رہتا ہے وہاں، یہ دو حصے پہننے کا رواج یہاں پر کم ہے، وہ کم تھا۔ تو چونکہ اس کا کپڑا چوڑا تھا، بیٹھی تو کچھ پیچھے گیا، تو پیچھے سے کسی بدبخت نے اس کپڑے کو لا کر کے یہاں باندھ دیا، اسے احساس نہیں ہوا، وہ اپنا فارغ ہوئی تو جیسے اٹھی اس کا کپڑا اٹھا، اس کی شرمگاہ کچھ حصہ ظاہر ہو گیا۔ اس پر جو ہے وہ چلائی اور چیخی، تو ایک مسلمان نوجوان وہاں پر موجود تھا، اس نے سنا کہ ایک مسلمان عورت کی بیدت کود پڑا وہاں پر، اور بات ہونے لگی، آگے بڑھے تو اس نے یہودی کو، اس کو جس نے ایسا کیا تھا، اس کو قتل کر دیا۔ اب یہودیوں نے مل کر کے کس کو قتل کر دیا؟ اس مسلمان نوجوان کو۔ اب یہ واقعہ پیش آیا، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے علاقے میں گئے، چونکہ یہ کوئی پہلی شرارت ان کی نہیں تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ سن ابو داؤد کے اندر صحیح روایت ہے، آپ ان کے علاقے میں گئے اور کہا کہ اے یہود کی جماعت، اپنی شرارتوں سے باز آؤ، ہمارا تمہارا اس کے اوپر معاہدہ نہیں ہے، ہم نے تم نے ایک دوسرے کے ساتھ جو اقرار نامہ لکھا ہے اور کیا، یہ نہیں ہے، سن لو، تم جانتے ہو کہ تمہاری کتابوں میں ہمارا ذکر موجود ہے، تم ہمیں اچھی طریقے سے پہچانتے ہو، تو قبل اس کے کہ جو صورتحال قریش کے ساتھ پیش آئی ہے کہ تم نے دیکھا کہ ان کے بڑے بڑے پہلوان اور بہادر ڈھیر ہو گئے ہیں، قبل اس کے کہ تمہارے ساتھ پیش آئے، مسلمان ہو جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا تھا کہ کہا کہ اے محمد، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اے ابو القاسم، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ قریش کے اناڑیوں کو آپ نے مار لیا تو ہمیں بھی مار لیں گے، ہم سے مقابلہ ہوگا تو پتہ چل جائے گا کہ، بجائے اس کے کہ اپنے ان کرتوتوں پر شرمندہ ہونے کے بجائے کیا کیا انہوں نے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب معاملہ اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا کہ ان سے نپٹا جائے۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس آبادی میں اب ہم تم ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، چنانچہ آپ نے ان کا محاصرہ کر لیا، مسلمانوں کی جماعت کو لے کر ان کا پورے علاقے کا محاصرہ کر لیا، محاصرہ کیا اور 15 دن تک کیے رہے محاصرہ، حالانکہ ان میں 400 بلکہ 700 تقریباً جنگجو تھے ان کے پاس، ایک دو نہیں، کتنا؟ اور 400 تو یا 300 تو وہ تھے کہ جن کے لیے وہ خود زرہ پہن، یعنی اس طریقے سے ان کے پاس تیاری تھی۔ اب آپ دیکھیں تو افراد کے طور پر مسلمانوں کی تعداد ان سے زیادہ نہیں، کم تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم محاصرہ کیا، 14-15 دن تک کیے رہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں میں روب ڈالا، آخر میں مجبور ہو کر کے ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے،
ہم آپ کے ساتھ صلح کرنا چاہتے ہیں، یا آپ یہ محاصرہ توڑ دیجئے، آپ ہمارے مال کے بارے میں جو فیصلہ کریں گے وہ ہمیں قبول ہے، ہماری اولاد جو فیصلہ کریں گے قبول ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبل اس کے کہ کوئی فیصلہ کرتے، قبل کوئی فیصلہ کرتے، عبداللہ ابن ابی رئیس جو منافقین تھا وہ ان کے ساتھ کیا تھا، زمانے جاہلیت سے دونوں کی آپس میں عہد نامہ، آپس میں اور حلیفانہ تعلق تھا، وہ آ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے لیے ان کو چھوڑ دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، کچھ نہیں، یہاں تک روایت میں آتا ہے کہ آپ کے غریبان نے ہاتھ ڈالا کہ آپ، انہوں نے ہر نرمی اور گرمی کے موقع پر میری مدد کی ہے، آپ ایک ہی دن میں ان 700 کی گردن کو کاٹ کر کے رکھ دیں گے۔ آپ جب دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایسے بھی حالات نہیں ہیں کہ اب اس سے نپٹا جائے، اس کو قتل کیا جائے، ہے نا، اس لیے کہ ابھی اس کے جماعت کے بھی کچھ لوگ ہیں اور لوگ نئے نئے مسلمان، کم سے کم مسلمانوں میں آپس میں اختلاف ہوگا۔ آپ نے کہا اچھا چل، تیرے لیے ہم اسے چھوڑ دے رہے ہیں، ان کو چھوڑ دے رہے ہیں، لیکن فیصلہ یہ کیا کہ اب یہ اور ہم دونوں اس شہر کے اندر نہیں رہیں گے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بخش دیا اور کہا کہ چلے جاؤ یہاں سے، تو شام اور تبوک کے علاقے میں جا کر کے وہ لوگ آباد ہو گئے۔ ابھی یہ صورتحال مکمل طور پر پیش نہیں آئی تھی کہ ایک یہودی جو اصل میں عربی النسل تھا، اس کا باپ بنو نبہان طی کے علاقہ، طی کا قبیلے کا تھا، حاتم طائی کے قبیلے کا تھا، اس نے اپنے کسی آدمی کو قتل کیا، تو اس ڈر سے کہ مجھے بھی قتل کیا جائے گا بھاگ کر کے کہاں اس نے پناہ لی، مدینہ منورہ میں، اور وہاں بنو نغیر کی ابن ابی الحقیق جو سردار تھا اس کی بیٹی سے شادی کر لیا۔ شادی کر لیا تو گویا اب وہاں پر وہ یہودی بن کے رہا، اس کا بیٹا بھی کعب ابن اشرف کیا ہے، وہ بھی یہودی بن گیا، اور چونکہ تیز تھا، چالاک تھا، اس لیے زبان دراز شاعر تھا، ہاں قادر الکلام شاعر تھا، لہذا وہ اس نے اپنی سرداری بنا لی اور اپنا قلعہ بنایا۔ آج بھی ایک صاحب جو سیرت سے دلچسپی رکھتے ہیں، ان سے میری ملاقات ہوئی تو کہا آج بھی اس قلعے کے آثار موجود ہیں مدینہ منورہ میں، اس قلعے کعب ابن اشرف کے قلعے کے۔ اس نے کیا کام کیا کہ جب یہ دیکھا کہ ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو اور ادھر بنو قینقاع کو، تو سیدھے نکلا اور چلا گیا کہاں، مکہ مکرمہ، اپنے کچھ ساتھیوں کو لے کر کے تعزیت کے لیے۔ کس لیے؟ تعزیت کے لیے گیا کہ ہاں اہل مکہ کی تعزیت کے لیے ہم جا رہے ہیں۔ وہاں جا کر کے اس نے اہل مکہ کو ابھارا، کس پر؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور بدلہ لینے کے لیے۔ 20 دن تک تقریباً وہاں پر رہا، ایک دن وہ حرم میں داخل ہوا، ابو سفیان چونکہ مکے کے اب سردار کون تھے، ابو سفیان تھے، باقی دوسرے سردار تو اب مارے گئے تھے، سرداری ان کے ہاتھ میں آئی تھی، انہوں نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ ہم حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں، یتیموں کی مدد کرتے ہیں، بیواؤں کو، حاجیوں کو کھانا کھلاتے ہیں، ہمارا دین بہتر ہے یا کہ محمد اللہ علیہ وسلم، ان کا دین کہ آ کر کے بھائی بھائی میں، ماں بیٹے میں، باپ بیٹے میں تفرقہ کر دیا ہے۔ تو اس نے کیا کہا کہ تمہارا دین بہتر ہے، اسی کی طرف اشارہ ہے، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت ویقولون للذین کفروا ہؤلاء اہدی من الذین آمنوا سبیلا۔ آپ نے ان لوگ شخص کو بھی نہیں دیکھا جسے اللہ تعالیٰ نے کتاب کا علم دیا ہے، یعنی یہود ذائبہ، تورات کا علم تھا اس کے پاس، لیکن تورات کا علم، کتاب کا علم ہونے کے باوجود بھی جادو اور توہم پرستی کے اندر پڑا ہوا ان پر ایمان لے آتا ہے۔ اور اس سے بھی بڑی بات یہ دیکھیں کہ جب اس سے کافر لوگ پوچھتے ہیں
تو کہتا ہے کہ تم لوگ مومنوں سے بہترین راستے کے اوپر ہو، تمہارا طریقہ اس سے بہتر ہے۔ یہاں تک کہ ساتھیوں روایات میں آتا ہے، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا ہے فتح الباری میں کہ مکہ سے وہ شخص اس وقت تک رخصت نہیں ہوا، یعنی مدینہ منورہ نہیں آیا، جب تک کہ اہل مکہ کو مکمل طور پر تیار نہیں کر لیا کہ ہاں مسلمانوں کے خلاف فوج کشی کرنی ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت نازل فرما کر کے ان کو اور بنو قینقاع کو متنبہ کیا، قل للذین کفروا ستغلبون، کافروں سے کہہ دیجئے کہ ان قریب تم لوگ مغلوب ہوگے، وتحشرون الی جہنم، پھر تمہارا ٹھکانہ کیا ہوگا، جہنم ہوگا، جو بہت تمہارے لیے قد کان لکم آیت فی فئتین التقتا، بدر میں دو جماعتیں جو ملی تھیں، ایک اللہ کے راستے میں لڑ رہی تھی اور دوسری شیطان کے راستے میں، دیکھا نہیں کہ اس کا کیا انجام ہوا، تو اس سے تم بھی عبرت حاصل کرو اور سیدھے راستے پر آ جاؤ۔ علی کل حال کعب بن اشرف وہاں سے آنے کے بعد صرف اسی پر بس نہیں کیا، بلکہ مسلمانوں کے خلاف شعر پڑھ پڑھ کر کے کہنے لگا، اس کو بھی شاید برداشت کر لیا جاتا، مسلمان عورتوں کا نام لے کر کے ان کے بارے میں غزلیں کہنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ بعد ان عورتوں کا ام فضل رضی بنت حارث کا نام آتا ہے، کیونکہ آسروں کی چاچی تھی وہ، اس لیے ان کا نام لے کر کے غزلیں کہنا اور گندے اشعار کہنا شروع کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے اور آپ نے فرمایا کہ من لی لکعب بن اشرف، کون ہے جو میرا بدلہ کعب بن اشرف سے لے لے، اس لیے کہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچائی ہے، فَإِنَّهُ آذَى اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اس لیے کہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچائی ہے۔ حضرت محمد ابن مسلمہ جو اس کے شاید خالہ داد یا پھوفی داد بھائی تھے، انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول کیا چاہتے ہیں، اس کو قتل کر دوں؟ آپ نے کہا اگر تم سے ہو سکے تو کر دو۔ چنانچہ محمد ابن مسلمہ گئے اپنے قبیلے میں حضرت سعد ابن معاذ کے پاس، انہوں نے مشورہ دیا کہ جب اللہ کے رسول کو اتنی تکلیف دے رہا ہے اور اپنی بد نیتی پر آ چکا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، حضرت محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن مجھے کچھ آپ کے بارے میں ایسی کچھ باتیں کرنے کی اجازت دے دیجیے، یعنی اگر میں کوئی ایسی بات کروں کہ ہاں میں ان سے ناراض ہوں، اب میں ان کو نہیں چاہتا ہے نا، تو اس پر میری گرفت نہ ہو۔ آپ نے کہا کوئی بات نہیں کہہ سکتے، چنانچہ وہ اور اس کا دودھ پیتا بھائی، کعب ابن اشرف کے دودھ پیتے بھائی ابو نائلہ، عبادہ ابن عباد ابن بشر، حارث ابن اوس اور ابو عبس ابن جبر، یہ پانچ آدمیوں کا قافلہ تیار ہوا اور اکیلے اکیلے کر کے یہ انہوں تیاری کیا اور پہلے محمد المسلمہ گئے اس کے پاس، چونکہ رشتہ داری تھی اور اکیلے گئے اور جا کر کے اس سے کہتے ہیں کہ بھائی میری کچھ مدد نہیں کرو گے؟ کہا کیا؟ کہا کہ جب سے یہ شخص آیا ہے، نام نہیں لیا، کیا کہا؟ جب سے یہ شخص آیا ہے اس نے تو تنگ کر کے رکھ دیا ہے، جب دیکھو تو چندہ مانگ رہا ہے، جب دیکھو تو صدقہ مانگ رہا ہے، جب دیکھو تو چندہ مانگ رہا ہے، ہم تو اس سے عاجز آ چکے ہیں، اب آ کر کے اس کو پناہ بھی دے دیا ہے تو بھگاتے بھی نہیں بنتا ہے۔ تو کعب بن اشرف نے کہا کہ اچھا میں تو کہتا تھا ابھی اور بھی آگے دیکھو گے، ابھی نتیجہ اور بھی آگے دیکھو گے۔ تو کہا کہ آخر چاہتے کیا ہو؟ کہا کہ آپ مجھے کچھ جو ہے کھجور جو ہے قرض کے طور پر دے دیں، دیکھیے یہودیت، یہ دیکھیے بنیا پن دیکھیے۔ کہا کہ ٹھیک ہے، ہمیں ارے پاس کیا لا کر کے رکھو گے، کوئی چیز ضمانت کے طور پر دو۔ تو کہا کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ تو کہا کہ اپنی عورتوں کو لا کر کے ہمارے پاس بطور ضمانت کے رکھ دو، اور یہ شرارت آج بھی جاگیردار لوگ کرتے آئے ہیں، ہے کہ نہیں ہے، غریبوں سے عورت کو لے کر کے ان کے اپنے گھر میں ان کے سے کام کرواتے ہیں۔ تو محمد ابن مسلمہ نے کہا کہ یہ تو بڑا مسئلہ ہے۔ کہا وہ کیسے؟ ارے تم عرب کے خوبصورت ترین لوگ آدمی ہو، ہے نا، ہمیں خطرہ ہے اپنی بیویوں سے کہیں تمہارے اوپر للچا نہ جائیں۔ تو کہا پھر اپنے لڑکوں کو رکھ دو۔
کہا کہ لڑکوں کا رکھنا بھی بڑے عیب کی بات ہے، کل ہمارے بچے بڑے ہوں گے تو لوگ کہیں گے یہ دیکھو یہ تیری کیا حیثیت ہے، تو چند کلو کھجور کے عوض گروی رکھا گیا، تیری اتنی حیثیت تم سے بات کرتا، یہ بھی نہیں ہو سکتا. تو کہا کیا؟ کہا ہم ہتھیار آپ کے پاس رکھتے ہیں. کہا کہ ٹھیک ہے. یہی بات ابو نائلہ جو اس کے دودھ پیتے بھائی تھے وہ بھی جا کر کے کہے، اور اس محمد مسلمہ سے الگ ہو کر کے گئے، اور یہ ظاہر نہیں کیا کہ ہمارا معاملہ ہے، محمد مسلمہ بھی یہ مقصد کے لیے آئے تھے. کہا کہ ہاں محمد بن مسلمہ بن اشرف نے کہا کہ وہ بھی آئے تھے اور وہ بھی یہ، تو ان کے ساتھ بھی طے کر لیا. یہ معاملہ جب طے ہو گیا چاروں پانچوں آدمی کا کہ اب ہم اس کے پاس شام کو بھی جائیں گے تو کوئی شبہ نہیں کرے گا. چنانچہ ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آنے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 14، ہمارے خیال سے 14 شوال کی یہ رات تھی، چاندنی رات تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پانچوں آدمی کو قافلے کو بقی تک رخصت کیا اور کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد کرے. یہ لوگ رات میں گئے اور قلعے کے پاس کھڑے ہو کر کے ابو نائلہ نے آواز دی تو وہ اٹھا تو اس کی بیوی جو ابھی نئی نئی دلہن تھی اس نے کہا کہ نہیں نہ جائیے رات میں، آپ رات میں نہ جائیے. دیکھیے اس پر تعجب نہ ہو، صورتحال یہاں تک پیدا ہو گئی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہود کا اتنا خطرہ تھا کہ بسا اوقات آپ باہر نکلتے نا تو صحابہ کہتے تھے کہ انی اخاف علیک علی یہود، ہمیں خطرہ ہے کہ یہودی آپ کے اوپر حملہ نہ کر دیں. اتنا معاملہ کو بگاڑ دیا تھا ان لوگوں نے، بنو قینقاع نے اور کعب بن اشرف وغیرہ نے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رخصت کیا، وہ وہاں پر پہنچے، آواز دی تو اس کی بیوی نے کعب بن اشرف کی جو ابھی دلہن تھی اس نے روکا، کہا کہ نہیں یہ میرا رضائی بھائی ہے. کہا کہ نہ جائیے، اس کو پکڑ لیا، کہا کہ اس آواز سے مجھے خون کی بو آ رہی ہے، مجھے معاملہ کچھ خطرے میں لگ رہا ہے، معاملہ کچھ خطرے میں ہے. کہا کہ نہیں کوئی بات نہیں، یہ میرا بھائی ہے. جب نیچے آیا تو یہ چاروں پانچوں آدمی اس کے ساتھ گئے اور کہے کہ ذرا تھوڑا سا ٹہلے نہیں اپنا اسی، یعنی اسی کے قلعہ میں، ظاہر بات قلعہ ایک تھوڑا تھوڑا تھا، بڑا سا قلعہ رہا کر جتنا بڑا الغات اتنا قلعہ رہتا ہوگا، ٹہلے. ٹہلنے لگے تو ابو نائلہ نے کہا کہ ماشاءاللہ بڑی اچھی خوشبو لگائی ہے تم نے. کہا کہ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ عرب کی خوبصورت ترین عورت میرے عقد میں آئی ہے، تم خوشبو نہیں لگاؤں گا. کہا میں سونگھ سکتا ہوں؟ کہا کہ سونگھو. سونگا، بڑی اچھی خوشبو لگی. کہا تم بھی سونگھو، تم بھی. یعنی اس طریقے سے اس کو کیا کیا کہ یہ آہستہ اطمینان دلا لیا کہ ہاں تمہارے ساتھ کچھ شر نہیں، برائی نہیں کرنا چاہتے. کہا اچھا دوبارہ سونگھوں؟ کہا سونگھو. دوبارہ سب کو سونگھایا، تیسری بار کہا کہ بڑی اچھی لگ رہی، اور بھی سونگھنے دو گے؟ کہا کہ لو سونگھو. اب اس بار جو ہے اچھی طریقے سے جب پکڑ لیا اپنے قبضے میں تو کہا کہ لے لو اللہ کے دشمن کو، اللہ کے دشمن کو لے لو. تو جب اس کے اوپر وار کیا تو اتنے زور کی چیخ مارا کہ پورے قلعے کی لائٹیں جلنا شروع ہو گئیں، لیکن چونکہ یہ لوگ دور اور اندھیرے میں تھے جلدی سے اس کا معاملہ تمام کر کے اپنے بھاگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت نماز پڑھ رہے تھے، جب بقی کے پاس پہنچے انہوں نے اللہ اکبر کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افلحت الوجوہ. یہ دو واقعہ ہونے کے بعد جو قریش کے دوسرے یہود تھے، بنو نذیر اور بنو قریظہ، ان دونوں واقعے کے بعد ان لوگوں نے احتجاج کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب احتجاج کر رہے ہو، جب وہ لوگ ہمارے خلاف شرارت کر رہے تھے تو تم کیوں نہیں ان کو روکے؟ اس وقت تم خوش ہو رہے تھے، اب احتجاج کے کیا فائدہ ہے؟ اگر چاہتے ہو تو امن اور سلامتی کے ساتھ رہو. اسی لیے بعض روایات میں تھا کہ دوبارہ بنو نذیر اور قریظہ نے معاہدہ لکھا، دوبارہ معاہدہ لکھا کہ ہاں ہم اپنے پچھلے معاہدے کے اوپر قائم ہیں، ہم اس کو بدلتے نہیں ہیں. تو اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو ٹھنڈا کیا طاقت کے ذریعے، اس لیے کہ سمجھانے سے وہ لوگ نہیں مانتے تھے. دوسرا جو تھے وہ لوگ عرب کے لوگ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بھی نپٹا، جیسے ابھی ایک واقعہ ان کا ذکر کیا نا کہ بنو سلیم کا. دوسرے لوگ بنو غطفان کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ یہ
ذی امر جسے آج نخیل کہا جاتا ہے، ذی امر نامی مقام کے اوپر یہ اپنی فوجیں جمع کر رہے ہیں۔ یہ ذی امر پرانے مورخین کی بات کو اگر سامنے رکھا جائے تو مدینہ منورہ سے آپ قصیم روڈ پر 90 کلومیٹر آئیں، آپ 90 کلومیٹر آنے کے بعد گویا آپ یہ سویدرہ اور حناکیہ پار کر لیا، آپ نے حناکیہ وغیرہ پار کر لیا، پھر اس کے بعد دائیں طرف آپ جو ہے 15 کلومیٹر اندر جائیں تو یہ علاقہ اور اس طرف سے جو عراق سے راستہ آیا کرتا تھا مکہ مکرمہ کے لیے، یہ پورا علاقہ بنو غطفان کا مانا جاتا تھا۔ اس علاقے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم یہ ہوا کہ ہاں یہاں بھی لوگ اپنی فوجیں جمع کر رہے ہیں، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیع الاول 3 ہجری میں آپ 450 کی جماعت لے کر کے آپ نکلے اور اس علاقے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے اور وہ لوگ بھاگ کھڑے ہوئے تھے، آپس میں کوئی لڑائی نہیں ہوئی، البتہ اس علاقے کے اوپر مسلمانوں کی طاقت جم گئی۔ اب جلدی کوئی آپ کے خلاف یا مسلمانوں کے خلاف آواز اٹھانے والا نہیں رہا۔ اس سلسلے میں مورخین نے اور بہت سے سرایا یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوجی ٹولیوں کا ذکر کیا ہے، لیکن ان میں سے اکثر چیزیں جو ہیں وہ چونکہ صحیح نہیں ہے اس لیے ہم نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ چند منٹ یہاں پر رک کر کے اس زمانے میں جو اور کچھ ذرا حادثات پیش آئے میں اس طرف اشارہ کرتا ہوں کیونکہ سیرت سے اس کا تعلق ہے۔ ایک چیز تو یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قریش کو قیدی بنائے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی اس میں تھے اور آپ کے چچا بھی اس میں تھے، آپ کے داماد اور آپ کے چچا، آپ کے داماد یعنی حضرت زینب کے شوہر حضرت عاصم بن ابی ربیع، عاصم بن ربیع یہ تھے، یہ بھی قید تھے۔ حضرت زینب ظاہر بات ہے شوہر کی محبت ہوتی ہے، مسلمان تھی، ابھی یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، عاصم بن ربیع بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن کچھ بھی ہو ساتھیو شوہر کی محبت کیا ہوتی ہے، عورت کے دل میں جتنی محبت شوہر کی ہوتی ہے اتنا کسی اور کی نہیں ہوتی ہے۔ جیسے اس کی کچھ باتیں اس سلسلے کی غزوہ احد کے موقع پر جو ہے آپ کے سامنے آئیں گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب نے ظاہر بات کچھ نہیں ملا تو ان کے پاس ایک ہار تھا، اس ہار کو دے کر کے بھیجا کہ جاؤ اور عاص بن ربی کو چھڑا لاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس ہار کو دیکھا تو آپ کی آنکھ میں آنسو آ گئے، اس لیے کہ یہ ہار حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب حضرت زینب کو رخصت کیا تھا تو یہ ہار ان کے گلے میں ڈال دیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس ہار کو دیکھا اور اپنے بیٹی کی خستہ حالی کو جب دیکھا، ظاہر بات ایک تو آپ کی عزیز بیوی آپ کو یاد آئیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دوسرے اپنی بیٹی، کہ میری بیٹی کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، صرف یہی تھا کہ اپنی ماں کے ہار جو ماں کی نشانی اس کے گلے میں تھی اس کو نکال کر کے دے دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں انصار سے باتیں کی، مسلمانوں سے گفتگو کی، اور آپ نے کہا، لیکن اس میں جو مقصد صرف جو ہے اپنے داماد کا مسئلہ نہیں تھا، اصل میں یہ تھا کہ اپنی بیٹی کو اسی عوض میں مکہ مکرمہ سے، اس لیے کہ ابو العاص انہیں آنے نہیں دے رہے تھے، ابو العاص نے انہیں روکے رکھا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کا مقصد اصل میں یہی تھا کہ اگر تم لوگ اجازت دو تو یہ ہار اپنی بیٹی کو میں واپس کر دوں اور اس کے قیدی کو چھوڑ دوں، ان کا اس کا جو قیدی ہے اس کو چھوڑ دوں۔ تو انصار ظاہر بات مسلمان بڑی خوشی سے وہ راضی ہو گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہار بھی واپس کیا اور ابو العاص سے کہا کہ دیکھو میں تمہیں اس شرط پر چھوڑتا ہوں کہ میری بیٹی کو اب مدینہ منورہ میرے پاس آنے دو، اس لیے کہ وہ مسلمان ہو چکی ہے اور تم مسلمان نہیں ہوئے ہو۔ تو ابو العاص نے اس وعدے کو پورا کیا، وہ قصہ بڑا دردناک بھی ہے، ابھی آگے شاید اس کی کچھ تفصیل آئے، دردناک بھی ہے، لیکن ابو العاص ابن ربیع نے اس وعدے کو پورا کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب کو رخصت کیا۔ راستے میں کافروں نے انہیں تنگ بھی کرنا چاہا لیکن علی کل حال وہ مدینہ منورہ آ گئیں۔ دوسرا معاملہ جیسا کہ ابھی ہم نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس ابن عبد المطلب بھی تھے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ کچھ عجیب ہی معاملہ کیا. وہ ساتھیوں سننے کے لائق ہے. وہ اس طریقے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس سے کہا کہ نہیں بلکہ انصار نے جب یہ دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داماد کو چھوڑ دیا ہے تو انصار ذرا یہ ادب دیکھیے انصار کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اجازت دیں تو ہم اپنے بھتیجے کو بھی بغیر فدیہ لیے چھوڑ دیں, اپنے بھانجے کو بھی, نعوذ باللہ من ذلک. کس کو؟ اپنے بھانجے کو. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عباس کی جو دادی تھی وہ کہاں کی تھی؟ مدینہ منورہ کی. کہاں کی تھی؟ مدینہ منورہ کی. اس لحاظ سے دیکھیے انصار کا ادب, یہ نہیں کہا کہ آپ کے چچا کو تاکہ ہمارا احسان آپ کے اوپر نہ رہے. کیا کہا؟ ہم اپنے بھانجے کو اگر آپ چاہیں تو چھوڑ دیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری شریف کے اندر روایت ہے, واللہ لا تذرن منہ درہما, اللہ کی قسم ایک درہم کو بھی معاف نہ کرنا ان کو. حالانکہ عباس مسلمان تھے پوشیدہ طور پر, اندر اندر مسلمان تھے. اسی لیے انہوں نے جب کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں تو مجبوراً نکالا گیا ہوں, آپ نے کہا ہمیں یہ نہیں معلوم, ظاہر میں تمہارے خلاف تھے لیکن باطن میں تم کیا تھے, اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے حضور. بلکہ ساتھیو مسند احمد کے اندر صحیح سند کے ساتھ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا صرف عباس ہی کا فدیہ نہیں لینا ہے, عباس سے ان کے بھتیجے عقیل کا بھی فدیہ لینا ہے, ان کے بھتیجے نوفل کا فدیہ لینا ہے, اور ان کے ساتھی اور حلیف اور معاہد اور دوست عتبہ ابن جہدم جو ہیں ان کا فدیہ لینا ہے, تینوں فدیہ لینا ہے, ایک کا بھی چھوڑنا نہیں ہے. حضرت عباس نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے ساتھ کچھ مہربانی کیجیے, آپ جانتے ہیں کہ میں مسلمان تھا. آپ نے کہا کہ جیسا بھی ہم نے کہا کہ یہ تمہارا باطن کا معاملہ ہے, تمہارا اللہ کے, اگر تم صحیح سچ ہو تو اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ تم کو دے دے گا, لیکن ظاہر میں تمہارے خلاف تلوار لے کر کے آئے تھے, لہذا اس سلسلے میں تمہارے ساتھ کوئی رو رعایت نہیں ہوگی. تو حضرت عباس ابن عبد المطلب نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے میدان میں میرا 20 رقیہ جو چاندی کا ہے وہ لوگوں نے لے لیا ہے, اس کو اسی میں حساب کر دیے, کاٹ دیجئے. کہا کہ نہیں, وہ تو ہم کو ملا ہی ہے, اس میں تمہارا کیا حق بنتا, میدان جنگ میں ہم کو ملا ہے, باقی لے آ کر کے دو. حضرت عباس نے کہا کہ اب معاملہ بگڑنے والا ہے, تو کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, اب تو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. کہا کہ عباس یہ بتاؤ جب تم نکلنے لگے تھے تم نے ام الفضل سے کہا تھا, اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے آپ کو بتلا دیا. ام الفضل کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاچی ہیں, حضرت عباس کی بیوی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہیں؟ نہیں, اس کے ساتھ کیا ہیں جسے کہتے ہیں کہ سڑوائن, کیا ہیں؟ ہے کہ نہیں ہے؟ یعنی وہ حضرت ام حبیبہ کی کیا تھی, میمونہ کی کیا تھی, بہن تھی, ہے کہ نہیں ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اور ام الفضل فلا جگہ پر جب تم رخصت ہونے لگے تم نے کہا کہ دیکھو اگر میں مارا گیا تو یہ مال جو ہے فضل کو اتنا دے دینا, عباس کو اتنا دے دینا, قسم کو اتنا دے دینا, اور عبداللہ کو اتنا دے دینا. یعنی تین بیٹے تھے نا, تین بیٹوں کو فضل کو اتنا, قسم کو اتنا, اور عبداللہ کو اتنا دینا. حضرت عباس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم مجھے پہلے بھی یقین تھا اور اب پھر مال لے رہا ہوں کہ یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن ساتھیو پھر بھی ان کا شمار مسلمانوں میں نہیں ہوا. یہ باعث عبرت ہے. کیوں؟ دل سے مانا, زبان سے اقرار بھی کیا, لیکن اپنے آپ کو احکام اسلام کے تابع فرمان نہیں بنایا کہ ہاں اب ہم مسلمان ہیں اور احکام اسلام کو اپنے اوپر نافذ بھی کریں گے.
تو اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ اسلام کیا ہے، کب تک پورا نہیں ہوگا، دل سے ماننا، زبان سے اقرار کرنا، اور اپنے عمل سے یہ ثابت بھی کرنا کہ ہاں ہم مسلمان ہیں، ہے نا؟ اس لیے جو لوگ ہم میں سے نماز نہیں پڑھیں گے، روزہ نہیں رکھیں گے، زکوٰۃ نہیں دیں گے، پھر بھی کیا کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، کیوں؟ اس لیے ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، ان کا ختنہ ہوا ہے، اس لیے اپنے کو مسلمان کہتے ہیں. ایسے لوگوں کا اسلام خطرے میں ہے ساتھیو، ایسے لوگوں کا اسلام کیا ہے؟ خطرے میں ہے کہ وہ لوگ مسلمان ہیں بھی کہ نہیں ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس سے نہیں. ساتھیو اسی درمیان اور بھی حادثات ہیں، غزوہ بدر اور احد کے درمیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ بنت عمر سے شادی کی تھی. حضرت حفصہ بنت عمر، یہ حضرت خنیس ابن حذافہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی تھی. یہ کسی جنگ میں زخمی ہو گئے تھے اور وہ زخم پھٹ پڑا اور ان کا انتقال ہو گیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دلجوئی کے لیے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے شادی کر لی. اور یہ نہایت نیک عورت تھی. ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں طلاق دینے کا ارادہ فرمایا، یا بعض روایت میں ہے طلاق دے بھی دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل تشریف لے آئے ہیں آسمان سے. کہاں سے؟ آسمان سے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. حضرت جبرائیل نے کہا کہ اے محمد، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی آپ سے فرما رہا ہے کہ حضرت حفصہ سے رجوع کر لیجئے، فَإِنَّهَا صَوَّامَةٌ قَوَّامَةٌ، یہ بہت روزہ رکھنے والی ہیں اور بہت نفلی نماز پڑھنے والی ہیں، اور یہ آپ کی بیوی جنت میں بھی ہیں. یہ شیعوں کا منہ کالا ہو، اللہ تعالیٰ انہیں غارت کرے، جو ان تمام واضح دلائل کے باوجود بھی حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہما کو مسلمان تسلیم نہیں کرتے. اسی طریقے سے انہی دنوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کی شادی کی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو آپ کی سب سے چھوٹی بیٹی تھیں، اب ان کی عمر تقریباً 16-17 سال کی ہو گئی تھی، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بعض عورتوں نے، رشتہ داروں نے ابھارا، تو آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یہ کسی اور موقع پر تفصیل رکھی جائے گی، آپ سے گزارش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے لیے ان صحابہ سعد ہمارے خیال سے ہیں، ان کے پاس کئی گھر تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گھر ان سے لیا اور حضرت فاطمہ اور علی کو اس میں آپ نے رکھا. کیوں؟ اب تک حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ کے زیر سرپرستی تھے اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہ مسند احمد وغیرہ میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے، سنن ابو داؤد میں بھی ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کو تکیہ اور ایک گدا دیا آپ نے، جس میں کے اندر کھجور کے وہ بھرے تھے، اور ایک مشک دیا. تو ساتھیوں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اگر جیسے حضرت خدیجہ کے بھی ہوا کہ اگر ضرورت مند ہے داماد یا بیٹی ضرورت مند ہے تو اسے بیٹی کا شوہر کچھ دے سکتا ہے، لیکن اس سے آج کل کا جو جہیز کا معاملہ چل رہا ہے اس سے اس پر دلیل نہیں ہوتی کہ ہاں مطالبہ کیا جائے، اور یہاں تک دھمکی دی جاتی ہے کس کی، کہ اپنے گھر سے اتنا لے آؤ ورنہ تمہیں میں طلاق دے دوں گا، تو اس سے اس کا جواب نہیں نکلتا. آج کی آخری بات وہ ہے کہ جو سبب بنا ہے غزوہ احد کا، جانتے ہیں اسلامی تاریخ میں غزوہ بدر اور غزوہ احد اور خندق، ان تینوں کی جو اہمیت ہے وہ کسی اور غزوہ کی بہت کم ہے. ہوا یہ ساتھیوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ جانتے ہیں غزوہ بدر کیوں پیش آئی تھی، کیوں پیش آئی تھی؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریش کا وہ قافلہ جو شام کو تجارت کے لیے گیا تھا، جاتے ہوئے بھی آپ نے اس کا راستہ روکنا چاہا اور
واپس آتے ہوئے بھی روکنے کے لیے آپ نکلے تو قافلہ تو بچ کر کے نکل گیا، البتہ مسلمانوں کی کافروں سے مٹ بھیڑ ہو گئی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ راستہ یہاں کے قبائل سے صلح کر کے قریش کے لیے بالکل ہی غیر معمون بنا دیا تھا۔ حالانکہ جانتے ہیں قریش کے اقتصاد کا دار و مدار تقریباً کس کے اوپر تھا؟ تجارت پر تھا۔ یہ دو سفر کیا کرتے تھے خصوصی طور پر، جیسا کہ قرآن مجید میں ہے، ایک سفر کرتے تھے شام کی طرف اور دوسرا سفر یمن کی طرف کرتے تھے۔ یمن کی طرف کن دنوں میں جاتے تھے؟ سردی کے موسم میں، اور شام کی طرف گرمی کے موسم میں جایا کرتے تھے۔ تو اب جب انہوں نے یہ دیکھا کہ اب تو شام کا راستہ بالکل بند ہے، یہ لوگ تو یہاں سے ہٹتے نہیں، اور یہاں پر آباد جو قبائل ہیں ان کے ساتھ بھی دوستی کر لی ہے، اگر ہم کبھی چھپ کر کے جانا بھی چاہتے ہیں تو وہ قبیلے فوراً جا کر کے اطلاع دے دیتے ہیں۔ تو وہ لوگ آپس میں بیٹھے، طے کیا، صفوان ابن امیہ، ابو سفیان، ان لوگوں نے آپس میں بیٹھے اور طے کیا کہ اب کرنا کیا چاہیے۔ تو معاملہ طے ہوا کہ اب اگرچہ عراق کا راستہ بڑا لمبا پڑ جائے گا شام جانے کے لیے، اس لیے کہ یہ ایسے ہو کر کے آنا پڑے گا، چکر لگا کر کے، کہاں جو ہے یہ ایسے جایا کرتے تھے نا، یہ ایسے، یہاں مدینہ منورہ تھا، ایسے جایا کرتے تھے، اب کیسے جانا ہوگا، ایسے آئیں اور ایسے آنا پڑے گا۔ تو کہا کہ اب اس راستے سے تو لوگ ہٹتے ہی نہیں، لہذا اب ایسا کرتے ہیں کہ کوئی اور راستہ نکالتے ہیں تجارت کے لیے، ورنہ ہم لوگ تو بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ اس کے لیے آپس میں معاملہ طے کیا، اور روایات سے پتہ چلتا ہے کہ صفوان ابن امیہ یہ قافلہ لے کر کے اور بہت سارا سونا اور چاندی، عام طور پر چاندی چلتی تھی، چاندی اور سامان تجارت لے کر کے نکلے۔ یہ معاملہ طے ہو رہا تھا کہ ان دنوں میں یہ مکہ کے ایک صاحب جو بعد میں مسلمان ہوئے، ان کا نام نعیم تھا، وہ مدینہ منورہ تشریف لے آئے۔ کیوں؟ اس لیے مکہ کے لوگوں کی مدینہ کے لوگوں کے ساتھ زمانے جاہلیت سے آپس میں رشتہ داری اور آنا جانا لگا رہتا تھا، ہے کہ نہیں ہے؟ تبھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال یہی ہوا ہے نا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں کا گھرانہ کون تھا؟ بنو خزرج کے لوگ تھے، ہے کہ نہیں ہے؟ تو یہ رشتہ داری چلتی رہتی تھی۔ تو ایک آدمی قریش کا آیا، نعیم نامی، مکہ مکرمہ، اور اپنے رشتہ داروں کے پاس بیٹھا تھا، ابھی تک شراب حرام نہیں ہوئی تھی، شراب حرام نہیں ہوئی تھی۔ تو اس میں ایک مسلمان بھی بیٹھے تھے، سلید ابن نعمان۔ جب نعیم شراب کے نشے میں دھت ہوا تو اس نے ساری بات اگل دی کہ تم کو معلوم ہے کہ اب مسلمانوں سے بچنے کے لیے ہم لوگ کیا طریقہ اپنا رہے ہیں، ہم اس راستے سے جائیں گے۔ تو سلیت ابن نعمان نے یہ خبر آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی کہ اب ایسا ہو رہا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف بھی، یہ وہی راستہ ہے ساتھیو جو آج مکہ مکرمہ سے ہم لوگ آتے ہیں راستے سے اور مدینہ منورہ جاتے ہیں، اور اس کے درمیان میں جو راستہ ہے، آج کل جو لوگ عرض سے جاتے ہیں ذریعہ کی طرف نکلتے ہیں نا، یہ راستہ اصل میں ہے پرانا عراق جانے کا، یہ راستہ جس پر ذات عرق پڑتا تھا اور جس پر ربضہ واقع تھا پرانے زمانے میں، جس کی سیرت ملتی ہے ربضہ، اور آج بھی یہ راستہ گورنمنٹ بنانا چاہتی۔ آپ جانتے ہیں اگر یہ راستہ تیار ہو گیا تو آپ لوگوں کے لیے مکہ مکرمہ 300 کلومیٹر نزدیک ہو جائے گا، 300 کلومیٹر نزدیک۔ تو یہ راستہ تھا، ربضہ کا راستہ تھا۔ تو اس راستے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو، اپنے جاسوسوں کو بیٹھا دیا۔ جب وہ قافلہ وہاں سے نکلا اور قردہ نامی چشمے کے قریب پہنچنے لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ کی قیادت میں 100 سواروں کا دستہ روانہ فرمایا۔ حضرت زید ابن حارثہ اچانک وہاں پر پہنچ گئے، ان کو تتر بتر کیا، وہ لوگ بھاگ کھڑے ہوئے، بہت زیادہ مال آیا اور دو یا تین آدمی وہاں پر گرفتار ہوئے۔ یہ اصل میں جلدی سبب بنا ہے غزوہ احد کا، اس لیے کہ انہوں نے سوچا کہ اب نہ ہم اس راستے سے جا سکتے ہیں اور نہ اس راستے سے، لہذا اب ہمیں ان کے ساتھ مل کر کے کوئی فیصلے کن لڑائی لڑ لینا چاہیے تاکہ کم سے کم ہماری اقتصادی پریشانی تو
دور ہو، یہ صورتحال بنی ہے، یہ وجہ بنی ہے مباشر. پہلے سبب تو تھا ہی غزوہ بدر کے اندر ان کی ناکامی اور قاب بن اشرف کو ان کو ابھارنا، لیکن اچانک کون سبب بن گیا؟ یہ راستے پر ان کے بیٹھنا اور ان کو گرفتار کرنا. اگلی مجلس یہی ہو کی غزوہ وحد کی ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.